محترم حضرات، ایک زور اعلان سماعت فرمائی، ڈی پی ایم سپریم اسٹیٹ مدینہ مسجد کے پاس شیور ڈی پی بلیک جیسی بیماری کا ٹھیک چیک کیا جا رہا ہے، تمام احباب سے گزارش ہو کے اس موقع کا فائدہ اٹھائیں۔ محترم حضرات، ایک ضروری اعلان سماعت فرمائیں، بیٹھوں سپر اسٹیٹ مدینہ مسجد کے پاس شوگر بی پی بلیڈ جیسی بیماری کا کوئی چیک اپ کیا جا رہا ہے، تمام احباب سے گزارش ہو کے محترم حضرات، ایک زور اعلان سماعت فرمائی، ڈی پی ایم سپریم اسٹیٹ مدینہ مسجد کے پاس شوگر ڈی پی بلیڈ جیسی بیماری کا ٹھیک چیک اپ کیا جا رہا ہے، تمام احباب سے گزارش ہو کے اس موقع کا فائدہ اٹھائیں۔ محترم حضرات، ایک ضروری اعلان سماعت فرمائیں، بیٹھوں سپر اسٹیٹ مدینہ مسجد کے پاس شوگر ڈی پی بلیڈ جیسی بیماری کا کوئی چیک اپ کیا جا رہا ہے، تمام احباب سے گزارش ہو کے محترم حضرات، ایک زور اعلان سماعت فرمائی، ڈی پی ایم سپریم اسٹیٹ مدینہ مسجد کے پاس شوگر ڈی پی بلیڈ جیسی بیماری کا ٹھیک چیک اپ کیا جا رہا ہے، تمام احباب سے گزارش ہو کے اس موقع کا فائدہ اٹھائیں۔ محترم حضرات، ایک ضروری اعلان سماعت فرمائیں، بیٹھوں سپر اسٹیٹ مدینہ مسجد کے پاس شوگر ڈی پی بلیڈ جیسی بیماری کا کوئی چیک اپ کیا جا رہا ہے، تمام احباب سے گزارش ہو کے محترم حضرات، ایک زور اعلان سماعت فرمائی، ڈی پی ایم سپریم اسٹیٹ مدینہ مسجد کے پاس شوگر ڈی پی بلیڈ جیسی بیماری کا ٹھیک چیک اپ کیا جا رہا ہے، تمام احباب سے گزارش ہو کے اس موقع کا فائدہ اٹھائیں۔ محترم حضرات، ایک ضروری اعلان سماعت فرمائیں، بیٹھوں سپر اسٹیٹ مدینہ مسجد کے پاس شوگر ڈی پی بلیڈ جیسی بیماری کا کوئی چیک اپ کیا جا رہا ہے، تمام احباب سے گزارش ہو کے محترم حضرات، ایک زور اعلان سماعت فرمائی، ڈی پی ایم سپریم اسٹیٹ مدینہ مسجد کے پاس شوگر ڈی پی بلیڈ جیسی بیماری کا ٹھیک چیک اپ کیا جا رہا ہے، تمام احباب سے گزارش ہو کے اس موقع کا فائدہ اٹھائیں۔ محترم حضرات، ایک ضروری اعلان سماعت فرمائیں، بیٹھوں سپر اسٹیٹ مدینہ مسجد کے پاس شوگر
दूसरी दलेर जैसी बीमारी का कोई चेकअप किया जा रहा है। तमाम अखबार से गुजारिश होती है